भी जैसे अपने अंदर कोई गम समोए खामोश खड़ा था। बाहर छाछों पानी बरसा था और अंदर राहीला हसन की आंखों में की खामोशी के बाद जब जहांगीर हसन ऑफिस से लौटे, उनके हाथ में वो सफेद बारिश के बाद का आसमान भी जैसे अपने अंदर कोई गम समोए खामोश खड़ा था। बाहर छाछों पानी बरसा था और अंदर राहीला हसन की आंखों में एक अलग तूफान उठा था। दिन भर की खामोशी के बाद जब जहांगीर हसन ऑफिस से लौटे, उनके हाथ में वो सफेद लिफाफा था जिसने राहीला के तन बदन में आग लगा दी। ये क्या है? उसने सर्द लहजे में पूछा, जैसे जवाब से पहले ही सब जानती हो। निकाहनामा है, जहांजेब ने मुख्तसर सा जवाब दिया। राहीला के चेहरे का रंग लम्हे भर को उड़ा। तुमने शादी कर ली? हाँ, की है, सफीना से। वो नजरें चुराते नहीं बल्कि उसकी आंखों में आंखें डालकर बोले, सफीना? वो वो जो तुम्हारे ऑफिस में काम करती है, वो छोटी सी गरीब सी? उसका लहजा जहर में डूबा हुआ था। हाँ वही, मुझे उससे मोहब्बत हो गई थी, जहांजेब ने साफ गोई से कहा, जैसे उसका इकरार करना कोई गुनाह नहीं। राहीला का चेहरा जर्द पड़ गया। तो मेरे साथ जो वादे किए थे वो सब क्या है? राहीला, मैंने तुमसे शादी सिर्फ माँ बाप के कहने पर की थी। तुम्हें मालूम था और तुमने ये शर्त भी कबूल की थी कि मैं अपनी मर्जी से एक दिन दूसरी शादी कर सकता हूँ। राहीला के दिल में जैसे खंजर सा उतर गया। वो जानती थी ये शर्त रखी गई थी, मगर उसे यकीन था कि वो अपने हुस्न, अपने अंदाज और अपनी जहानत से जहांजेब को कभी किसी और तरफ देखने नहीं देगी। मगर हाँ, वो हार गई थी। सफीना एक सादा सदिल बाहया लड़की थी। उसे जहांजेब की दौलत या नाम में दिलचस्पी नहीं थी। उसे तो सिर्फ उस मर्द की मोहब्बत ने कायल किया था जो सबके बीच उसका हाथ थाम कर उसे इज्जत देना चाहता था। उसकी मोहब्बत से जायशा पैदा हुई, एक सांवली सी मगर मासूम सी गुड़िया जैसी बच्ची जो सफीना की खुशबू लिए दुनिया में आई। मगर शायद किस्मत को यह रिश्ता मंजूर नहीं था। जायशा की पैदाइश के फौरन बाद सफीना दुनिया से रुखसत हो गई। जहांजेब का दिल टूट गया और वो अपनी बेटी को उठाकर राहीला के सामने ला खड़ा हुआ। इसका कोई नहीं है राहीला, तुम माँ हो ना, एक बार फिर इसे अपना लो। राहीला के चेहरे पर नर्म मुस्कुराहट तो आई, मगर आंखों में छुपी नफरत छुप ना सकी। बिल्कुल, ये मेरी जिम्मेदारी है अब। मगर दिल में वो सोच ही रही थी, यही सजा काफी है तुम्हारे लिए। सफीना की निशानी को पाल कर मैं रोज सफीना को मारूंगी। जब तक जहांजेब जिंदा रहे, सायशा की जिंदगी किसी हद तक बेहतर रही। वो स्कूल जाती, किताबों से खेलती, कभी बाप की गोद में सो जाती, मगर वो पल जल्द खत्म होने वाले थे। एक दिन तेज बारिश में उसकी कार फिसल गई। अस्पताल ले जाने से पहले ही सब कुछ खत्म हो चुका था। जायशा सिर्फ 10 बरस की थी और दुनिया की सबसे बड़ी छांव वो खो चुकी थी। राहीला ने जनाजे के वक्त एक कतरा आंसू न बहाया। आंखें गीली जरूर थी मगर गम से नहीं, अंदर के सुकून से। अब कोई रोकने वाला नहीं था। जायशा की कहानी यहाँ से बदली। बचपन का मासूम चेहरा रोज की झुर्कियों में छुप गया। हर काम पर ताना, हर कदम पर नजर, हर सांस पर पाबंदी। बड़े बेटे फवाद और दूसरे बेटे असफहान के सामने जायशा की हैसियत एक मुलाजमा से ज्यादा ना थी। रोटी खा ली? निर्मा ने एक दिन थाली उसके सामने पटकी। जायशा ने नजरें झुकाईं। जी, अब जाकर बर्तन धो, अम्मा कह रही हैं सब कमरों की सफाई भी करनी है। वो सर हिलाकर चुपचाप उठ गई। न कोई सवाल, न कोई एहतजाज। वो सीख चुकी थी कि यहाँ जबान खोलने से दर्द बढ़ता है, कम नहीं होता। वक्त गुजरता गया और बचपन की वो छोटी सी जायशा अब जवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी। उसकी आंखें अब भी वैसी ही मासूम थी मगर चेहरे पर वक्त की सख्तियों का अक्स था। लंबे स्याह बाल, नाजुक सी नाक और बेहद मुतवाज़िन नखूश। अगर कोई उसे देखता तो एक पल को रुक जाता, मगर इस घर में ना कोई रोकने वाला था, ना देखने वाला। हर गुजरता दिन जैसे जायशा को एक नई सजा दे जाता। वो दिन भर कामों में उलझी रहती और रात को जब सब सो जाते तब वो कमरे के कोने में बैठकर अपनी किताबें खोलती। उसकी छोटी सी दुनिया में सिर्फ किताबें थी और खामोश दुआएं। उसे मैट्रिक के बाद भी तालीम
छुप कर जारी रखी। प्राइवेट इम्तिहानात देती, छुप छुप कर नोट्स बनाती। वो जानती थी इल्म ही वो वाहिद हथियार है जो उसे इस जुल्म से बचा सकता है। अगर मैं कुछ बन गई तो ये सब खत्म हो जाएगा, वो रोज खुद से कहती। किताबों के अल्फाज उसके दिल को चुप को बांधते थे। वो मैट्रिक के बाद इंटर भी प्राइवेट कर रही थी और कभी कभी अपनी पुरानी दोस्त शिजा से फोन पर बात करती जब यूनिवर्सिटी जा रही थी। यार, तो अभी तक उन्हीं लोगों के साथ है, तुझे अब तक उन्होंने छोड़ा नहीं? शिजा हैरत से पूछती। कौन होता है छोड़ने वाला शिजा? मैं खुद को भी कभी कभार थक कर छोड़ देती हूँ, लेकिन फिर अपनी किताबें पकड़ लेती हूँ। जायशा का लहजा धीमी सी मुस्कुराहट लिए होता था। शिजा चुप हो जाती क्योंकि वो जानती थी कि जायशा की मुस्कुराहट के पीछे जो गहराई है वो लफ्जों में नहीं आ सकती। एक शाम राहीला ने घर में बिजनेस पार्टी रखी। फवाद और असफहान के कई पार्टनर्स आने वाले थे। जायशा सुबह से बावर्ची खाने और किचन में लगी हुई थी। खाना, मेज की सजावट, ग्लासेस का चमकना, सब कुछ उसके हाथों का कमाल था। मगर सराहा जाना तो दूर, उसका नाम भी किसी ने नहीं लिया। जब मेहमान आने शुरू हुए तो राहीला ने कहा, कपड़े बदल लो और चाय ट्रे में रख कर लाना। मेहमान अच्छे घरानों से हैं, कोई तुम्हें देखेगा तो समझेंगे हम तरबियत देना जानते हैं। जायशा ने सिल्वर ग्रे शलवार कमीज पहनी, बाल समेट कर दुपट्टा ओढ़ा और खामोशी से चाय लेकर ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। कमरे में हंसी, सिगरेट की बू और तेज परफ्यूम की खुशबू गुडमुट हो रही थी, मगर सब आवाजों में एक आवाज थी जो धीमी मगर असर अंगेज थी। माशाअल्लाह, खूबसूरत बंदोबस्त है। वो आवाज इर्तिजा हसन की थी। जायशा ने पहली बार उसे देखा असली जिंदगी में करीब से। वो सोफे पर बैठा था, हाथ में ग्लास, गहरी नीली शर्ट और कांधों पर ब्लैक कोट। उसकी आंखें जैसे किसी गहरी सोच में उलझी थी और चेहरे पर संजीदगी उसकी मर्दानगी को निखार रही थी। जायशा ने नजरें झुका ली मगर दिल बेकाबू हो गया। उसका सांस तेज होने लगा, जैसे हवा भी उसे छू कर गुजर गई हो। लाओ, मैं रख देता हूँ। वही आवाज और जायशा के हाथ से चाय की ट्रे ले ली गई। थैंक यू, इर्तिजा ने रस्मी लहजे में कहा, मगर आंखों में जैसे सवाल था। ये लड़की कौन है? फवाद ने हल्का सा कहका लगाया, ये वही है जो हमारी सबसे ओबीडियंट हेल्पर है, हर काम वक्त पर बगैर कुछ बोले कर देती है। अच्छा। इर्तिजा ने एक लम्हे को जायशा की तरफ देखा, फिर निगाहें हटा ली, मगर उसका चेहरा जैसे जहन में नक्श हो गया था। उस रात जब सब मेहमान जा चुके थे, जायशा ने अपने कमरे में जाकर आईने में खुद को देखा। आज कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। क्या वो मुझे देख रहा था? दिल ने सवाल किया। नहीं, ऐसा कुछ नहीं, बस यूं ही लगा होगा। दिमाग ने फौरन इनकार किया। अगले दिन वो जब किताबें खोल कर बैठी तो हुरूफ बार बार उसकी नजरों से हट जाते और इर्तिजा हसन का चेहरा नजरों के सामने आ जाता। नहीं नहीं, मुझे तो बस पढ़ना है, बस यही मेरी दुनिया है, वो खुद को समझाती। लेकिन सच ये था कि उसके अंदर मोहब्बत के लिए तरसी हुई लड़की जाग चुकी थी। एक दिन जब वो किचन में बर्तन धो रही थी, निरमा पीछे आकर बोली, सुना है इर्तिजा भाई ने अम्मा से कहा है कि तुम बड़ी तमीजदार हो। जायशा का हाथ एक लम्हे को रुका। कब? कल रात जब तुम अंदर गई थी तो वो तुम्हें देख रहे थे, मैंने खुद सुना। दिल धड़क उठा, मगर वो बोली कुछ नहीं, सिर्फ धीरे से होंठों पर जबान फेर, जैसे खुद को पुरसुकून करने की कोशिश कर रही है। इन दिनों जायशा ज्यादा खामोश रहने लगी थी। किताबों में दिल लगाना मुश्किल हो रहा था। वो जानती थी कि ये सब महज एक लम्हाती ख्याल भी हो सकता है, लेकिन इस ख्याल ने उसे जीना सिखा दिया था। किचन में सालन की खुशबू के साथ खुशी का एक नया सा एहसास भी तैर रहा था। राहीला का अंदाज आज कुछ अलग था, आंखों में चमक, होंठों पर नरमी। जायशा जब दोपहर की चाय लेकर उनके पास पहुंची तो पहली बार उसने उसे बैठने का इशारा किया। बैठो, तुमसे बात करनी है। जायशा का दिल धड़कने लगा। ऐसा सुलूक वो किसी इम्तिहान से कम नहीं था। जी अम्मा। राहीला ने धीरे से नजरें उस पर डाली, जैसे पहली बार उसे वाकई गौर से देखा हो। रिश्ता आया है तुम्हारे लिए, इर्तिजा हसन का। वक्त एक पल को रुक गया, सांसें जैसे सीने में अटक गईं, दिल की धड़कन तेज हो गई। इर्तिजा हसन, वही जिसे वो ख्वाबों में देखती थी, जो एक नजर में दिल में बैठ गया था। जायशा ने बेयकीनी से पूछा, मेरे लिए? राहीला ने सर हिलाया। हाँ, उसने तुम्हें देखा था, तुम्हारी तमीज, खामोशी उसे पसंद आई। जायशा का दिल जैसे पर लगाकर उड़ने लगा।
कई बरसों की महरूमियां, सिसकियां, अंधेरे एक लम्हे में उम्मीद में ढलने लगे। क्या आपने हाँ कही? राहिला ने सुकून से चाय की चुस्की ली। हाँ, कह दी है। जायशा को जैसे यकीन ना आया, आंखों में आंसू तैरने लगे। निकाह सादगी से हुआ, कोई बड़ी तकलीफ ना थी, ना बैंड बाजा, ना मेहमानों की भीड़, सिर्फ चंद अफराद, एक मौलवी और वो चंद कागज जिन्होंने जायशा की जिंदगी को एक नई सिमत दे दी थी। निकाह के वक्त जब मौलवी ने पूछा कि क्या आपको ये निकाह कबूल है, जायशा ने धीरे से कबूल है कहा तो आवाज में एक लर्जिश थी, मोहब्बत की, उम्मीद की और एक अनजाने खौफ की। वो सफेद लिबास में चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट लिए नई जिंदगी की दहलीज पर खड़ी थी। राहिला ने उसे अलविदा करते वक्त माथे पर बोसा दिया, मगर आंखों में वही पुरानी सख्ती थी। जा रही हूँ, लेकिन याद रखना, इज्जत कमाई जाती है, दी नहीं जाती। ये जुमला विदाई का तोहफा था। कार में बैठकर वो इर्तजा के साथ उसके घर रवाना हुई। सफर खामोशी में गुजरा। इर्तजा की नजरें सड़क पर थीं और जायशा की नजरें उसके चेहरे पर। उसका दिल चाहता कि कुछ कहे, कुछ पूछे, मगर वो खामोशी में उसकी सांसें सुन रही थी। जब उसके घर पहुंची तो बाहर कोई इस्तकबालिया नहीं था, न फूलों की बारिश, न दुआएं, न सुहाग का सिंगार। दरवाजा एक मुलाजिम ने खोला और बिना कुछ कहे पीछे हट गया। अंदर का माहौल ठंडा, खामोश और अजनबी था। दीवारों पर महंगी पेंटिंग्स, कालीन पर बेदाग निशान और कमरे में फैला सुकून। जायशा ने बेचैनी से इर्द गिर्द देखा। इर्तजा ने सर्द लहजे में कहा, यह तुम्हारा कमरा है। जायशा ने दरवाजे की तरफ देखा, फिर उसके चेहरे की तरफ, मगर वहां कोई जज्बात नहीं थे। मैं कुछ कहना चाहती हूँ, उसने हिम्मत की। इर्तजा ने निगाह घुमाई। ये वक्त कहने का नहीं, समझने का है, और तुम समझदार हो। यही तुम्हारी सबसे बड़ी खूबी है। वो दरवाजा बंद करके चला गया। जायशा के दिल पर जैसे बर्फ गिर गई। ये वो लम्हा था जिसका वो ख्वाब देखती थी, मगर ख्वाब और हकीकत में जमीन आसमान का फर्क था। वो बैठी चुपचाप और सोचती रही, क्या ये मोहब्बत का आगाज है, ये किसी नए इम्तिहान का? क्या ये सुकूत वक्ती है या हमेशा के लिए? रात को जब वो अपनी दुल्हन बनी शक्ल आईने में देखती तो दिल कहता, तुम आज भी हसीन हो, मगर इस हसीन लम्हे में कोई शरीक नहीं। सुबह होते ही घर की फिजा कुछ और ही सर्द थी। किसी ने मुबारकबाद ना दी, न इर्तजा की माँ नजर आई, ना कोई बहन भाई, जैसे वो इस घर का हिस्सा ही ना हो। नाश्ते की मेज पर वो अकेली बैठी थी। मुलाजिमा ने चुपचाप नाश्ता रखा और चली गई। थोड़ी देर के बाद इर्तजा आया, मगर निगाह उस पर न डाली। ऑफिस जा रहा हूँ, 2 दिन बाद बात करेंगे, ये कहकर वो चला गया। जायशा ने चाय की प्याली उठाई, होंठों से लगाई, मगर पी ना सकी। जायका कड़वा नहीं था, मगर दिल में जो तलखी थी उसने सब कुछ बेजायका कर दिया था। 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन जायशा इस घर के हर कमरे को देखती, दीवारों से बात करती, आईने से सवाल करती, मगर कोई जवाब न मिलता। एक दिन उसने हिम्मत करके इर्तजा के कमरे का दरवाजा खोला, मगर वो खाली था, जैसे जिंदगी वहां से निकाल ली गई हो। उसकी सहेली शिजा ने फोन पर पूछा, कैसा जा रहा है? जायशा ने हंसते हुए कहा, खूबसूरत सा जाल है और मैं इसमें फंसी हुई एक खामोश चिड़िया। मगर अंदर से वो कमजोर पड़ रही थी। जो सफर मोहब्बत के यकीन से शुरू हुआ था वो उलझनों से भर गया था। राहिला की हैरान कुन रजामंदी, निकाह की सादगी और अब ये सर्द मोहरी, सब कुछ एक बड़ी साजिश की खुशबू दे रहा था। कमरे में हल्की हल्की रोशनी चल रही थी। जायशा ने सफेद लिबास में खुद को आईने में देखा, हल्का सा मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन चेहरे पर तो कोई तासुर जम ही न सका। हर पल दिल ये सोचता रहा कि इर्तजा क्यों इतना अजनबी है, क्यों उसकी खामोशी दिल को काटती है। क्या वो जो कुछ कहना नहीं चाहता या कुछ छुपा रहा है? दरवाजा खुला और इर्तजा अंदर आया। कदम आहिस्ता मगर वजनी थे। जायशा ने नजरें उठाई, आंखों में उम्मीद, लर्जिश और शायद कुछ सवाल थे। वो बोलना चाहती थी, मगर अल्फाज ने साथ छोड़ दिया था। इर्तजा ने एक सर्द नजर उस पर डाली, जैसे वो सामने कोई मुजस्मा हो। मत कहो कुछ जायशा, जो सच है वो आज तुम्हें सुनना है और बर्दाश्त भी करना है। जायशा का दिल डूबा। क्या मतलब? तुम समझ रही हो कि ये शादी मोहब्बत थी, किस्मत थी, शायद किसी की पसंद थी? नहीं, ये एक तावान है। उसने अपनी आवाज को और सख्त कर दिया। जायशा की आंखें फैल गईं, सांस रुक गया। तावान? हाँ तावान, मेरे भाई अहमद की मौत का तावान। इर्तजा की आवाज में आग थी। तुम्हारे भाई अस्फहान ने मेरे भाई को मारा। गाड़ी खाई में उस वक्त गिरी जब वो दोनों जा रहे थे। अहमद की लाश मिली, मगर अस्फहान गायब हो गया। समझ आई? जायशा की आंखों से आंसू गिरने लगे। नहीं,
नहीं, ये झूठ है। झूठ? वो हंसा, लेकिन वो हंसी जहर भरी थी। तुम्हें लगता है तुम्हारे घर वाले किसी पर एहसान करेंगे? उन्हें तुमसे छुटकारा चाहिए था और मुझे एक बदला। हम दोनों के काम हो गए। मैं मैं इस सब में शामिल नहीं हूँ। तुम सिर्फ एक चेहरा हो जो अब उस नफरत का हिस्सा बन चुका है। वो करीब आया, झुक कर उसकी आंखों में झांका। याद रखना, तुम मेरी बीवी हो, मगर मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। तुम यहाँ सजा भुगतने आई हो, मोहब्बत पाने नहीं। जायशा के जिस्म से जैसे जान निकल गई। वो कपकपाते लबों से बोली, मैं अस्फहान की सौतेली बहन हूँ। मेरी माँ अलग थी। मैंने कभी एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर पड़ा। वो झटके से नीचे फर्श पर जा गिरी। झूठ बोलना बंद करो, इर्तिजा की आवाज गूंजी। सजा से बचने की कोशिश मत करो। जायशा जमीन पर बैठी दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपाए रोती रही। अंदर से सब कुछ टूट गया था। जिस दिल ने मोहब्बत का ख्वाब देखा था वो टूट कर किरची किरची हो गया। आंखें नम थीं और दिल साकित। इर्तिजा खामोशी से पलटा और दरवाजा खोल कर चला गया, मगर उसकी नफरत कमरे में रह गई। जायशा वहीं बैठी रही रात के आखिरी पहर तक, जब आंखों से आंसू भी खुश्क हो गए। अगली सुबह वो जागी नहीं, बस आंखें खोल ली। चेहरा सूजा हुआ, दिल खाली, जहन सुन। उसने अपने हाथों से वो चूड़ियां उतार दी जो राहीला ने जबरदस्ती पहनाई थी। इन्होंने मुझे बेचा, वो खुद से बोली। मोहब्बत का लिबादा ओढ़ा, मगर भेजा गया एक सौदे की सूरत में। उस दिन वो नाश्ते की मेज पर नहीं गई। मुलाजमा ने बताया कि इर्तिजा ने किसी से बात नहीं की और ऑफिस चला गया। उसकी माँ, जो अभी तक जायशा से मिली भी नहीं थी, सीढ़ियों से गुजरी मगर आंख तक न उठाई। रात को उसने अपनी डायरी खोली और लिखा, आज मेरी शादी की तीसरी रात है और मुझे लगा मैं बीवी नहीं मुजरिम हूँ। जिस शख्स की आंखों में कभी एक पल को रोशनी देखी थी, आज वहां सिर्फ अंधेरा था। डायरी के अल्फाज भीगने लगे, जैसे हर लफ्ज एक चीख हो जो कागज में छुप गई हो। जायशा ने खामोश हो गई थी, मगर दिल के अंदर एक तपिश थी जो शायद वक्त के साथ आग बन सकती थी। अभी नहीं, लेकिन एक दिन जरूर। अभी वो सिर्फ वही थी जो सब कुछ सहकर भी जीना जानती थी। सुबह का सूरज निकला तो कमरे में हल्की रोशनी फैली, लेकिन जायशा के अंदर अब भी अंधेरा छाया हुआ था। वो बेड से उठी, आहिस्तगी से पर्दा हटाया, मगर बाहर की रोशनी ने उसे तकलीफ दी। उसकी आंखें रात भर की जागी हुई थी और दिल वैसे ही खाली जैसा पहले दिन था। इर्तिजा सुबह नाश्ते की मेज पर बैठा अखबार पढ़ रहा था जब जायशा ने चाय का कप उसके सामने रखा। उसने बगैर देखे कप उठाया, एक घूंट लिया और फिर जोर से मेज पर रख दिया। ये चाय है या पानी? जरा सा भी दम नहीं? तुम्हें कुछ आता भी है? उसका लहजा काटदार था। जायशा ने नजरें झुका ली। मैं दोबारा बना लाती हूँ, रहने दो। तुम जैसे लोग काम की चीजें भी बर्बाद कर देते हैं। पास बैठी उसकी माँ ने चाय का कप उठाया, सूंघ कर नाक चढ़ाई। किसी ने उसे सिखाया भी नहीं चाय बनाना? क्या किया था तुम्हारे घर में? सिर्फ काम? जायशा कुछ ना बोली। वो अब इन तानों की तो आदी हो चुकी थी। जैसे बचपन की मार के बाद भी वो हर सुबह दोबारा उठती थी। दिन भर उसे कामों में लगाए रखा जाता, कभी किचन, कभी लॉन, कभी कपड़े इस्त्री करने की फरमाइश। और अगर कभी वो कुछ देर कमरे में बैठती तो मुलाजमा आकर कहती कि बीबी जी कह रही हैं तुम फारिग हो, मेहमान आ रहे हैं, जल्दी सफाई करो। शाम में जब इर्तिजा घर आता तो उसकी नजरें जायशा की जैसी दीवार का एक बेजान हिस्सा समझती। वो कमरे में आता, लिबास बदलता और फिर फोन पर मसरूफ हो जाया करता था। जायशा अगर कभी पास आकर बैठकर बात करने की कोशिश करती तो वो कहता, मुझे सुकून चाहिए, तुम्हारे आसपास रहने से मुझे घुटन होती है। एक रात वो कमरे में दाखिल हुआ तो जायशा ने कहा, क्या मैं कुछ देर बात कर सकती हूँ? अब इस वक्त? वो हंसा। तुम्हारे पास कहने को है क्या? शिकायत या फिर खुद को बेकसूर साबित करने का एक और ड्रामा? जायशा की पलकें नम हो गईं। मैं कुछ साबित नहीं करना चाहती, बस दिल घबरा रहा है। बात करने से शायद कुछ हल्का महसूस हो। तुम्हारे वजूद से ही बोझ लगता है मुझे। हल्का तो बहुत बाद में महसूस होगा जब तुम यहाँ से जाओगी। वो साकित रह गई, दिल के अंदर कुछ कांपा। उसने पलटकर रुख मोड़ लिया और बेड के किनारे पर बैठकर चुपचाप रोती रही। आंखों से आंसू बहते रहे पर आवाज न निकली। वो जानती थी इस घर में उसकी आवाज बेमायने थी। इर्तिजा की माँ, जिससे वो शुरू के दिनों में मुलाकात की उम्मीद रखती थी, अब उसके लिए मुस्तकिल जहर बन चुकी थी। तुमने अभी तक वो कपड़े इस्त्री नहीं किए? मेरे बेटे को सुबह ऑफिस जाना होता है और तुम्हें कोई परवाह ही नहीं है। जी, अभी कर देती हूँ, जायशा ने आहिस्ता से जवाब दिया। जी जी जी, बस यही रटा हुआ लफ्ज़ है तुम्हारा। काम करना कब आएगा? तुम कोई दुल्हन हो? तुम तो नौकरानी भी पूरी नहीं लगती।
ظاہشہ خاموشی سے کپڑے اٹھا کر اندر چلی گئی۔ اس کے دل کی دیواریں روز کسی لفظ سے چٹکتی تھیں اور وہ ہر رات خود کو سمیٹتی تھی تاکہ اگلے دن پھر سے زندہ دکھ سہ سکے۔ راتیں اس کے لیے سب سے زیادہ اذیت ناک تھی۔ سونے سے پہلے وہ اپنے بستر پر بیٹھ کر رب سے باتیں کرتی، یا اللہ، میں نے کسی کا کیا بگاڑا تھا؟ کیا محبت کی خواہش کرنا گناہ تھی؟ میں تو صرف عزت چاہتی تھی، ایک جگہ جہاں مجھے اپنا کہا جائے، اتنی سی خواہش تھی میری۔ ایک رات وہ کتاب پڑھ رہی تھی جو وہ اپنے ساتھ لائی تھی۔ اچانک دروازہ کھلا، ارتضیٰ آیا اور غصے سے بولا، یہ کیا ہے؟ اب تمہیں آرام سے وقت گزارنے کا شوق چڑھا ہے؟ ناول پڑھو، خواب دیکھو اور سمجھو کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں صرف دل بہلا رہی تھی۔ ظاہشہ نے کتاب بند کی۔ تمہارے دل کے بہلاوے سے مجھے کچھ فرق نہیں پڑتا ظاہشہ، بس یہ یاد رکھو کہ تم اس گھر میں صرف ایک بوجھ ہو۔ کاش میں واقعی بوجھ ہوتی تو شاید آپ اٹھا کر باہر پھینک دیتے۔ اس نے دل میں سوچا پر لبوں سے خاموش رہی۔ کئی بار وہ سوچتی کہ بھاگ جائے، کہیں چلی جائے جہاں کوئی نہ ہو، پر رک جاتی۔ ابا نے کہا تھا صبر کرنے والی لڑکی کمزور نہیں ہوتی، وہ اپنے وقت کا انتظار کرتی، بس یہی سوچ اسے بچا لیتی تھی۔ ایک دن جب وہ لان میں پودوں کو پانی دے رہی تھی، ملازمہ آئی اور بولی، تمہاری ماں آئی تھی کال پر، کہہ رہی تھی کہ تمہیں سمجھاؤں، زیادہ منہ نہ کھولو، تمہاری زبان کی وجہ سے ہی وہ وہاں چھوڑ گئے ہیں۔ ظاہشہ نے پانی کا پائپ بند کیا اور دھیرے سے کہا، کاش وہ سچ کہتے کہ انہوں نے بیٹی بیاہی ہے، کسی پرائی کو نہیں بیچا۔ اور وہ خود ہی حیران ہوئی کہ یہ جملہ کیسے اس کے لبوں سے نکل گیا۔ اسی دن رات کو اس نے آئینے میں دیکھ کر کہا، میں ابھی زندہ ہوں اور بس یہی کافی ہے، باقی سب وقت طے کرے گا۔ اور وہ سسکتی آنکھوں سے بستر پر لیٹ گئی، جیسے ہر رات کوئی پرانا زخم اپنے نوکیلے کنارے دکھا کر سو جاتا ہے۔ ارتضیٰ کی دنیا میں وہ سب کچھ تھا جو طاقتور مرد کو چاہیے ہوتا ہے، دولت، اختیار، رتبہ، مگر اب کچھ اور بھی تھا، ایک خاموشی جو اسے بے چین کرتی تھی، ایک سادگی جو اس کی آنکھوں کے راستے دل میں گھس آئی تھی، اور ایک چہرہ جو لاکھ جانے کے باوجود ذہن سے مٹتا نہیں تھا۔ ظاہشہ کی موجودگی، اس کی سادہ سی مسکراہٹ، بے آواز خدمت، چپ چاپ آنکھوں کی نمی، یہ سب کچھ وہ ہر روز نظر انداز کرنا چاہتا، مگر روز بروز یہ نظر انداز کرنا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ میں کمزور نہیں ہوں، اس نے خود سے کہا جب وہ آفس سے واپس آ کر اپنے کمرے میں آیا۔ باہر لان میں ظاہشہ جھکی ہوئی پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ وہ سفید دوپٹہ جو اکثر اس کے سر سے ڈھلک جاتا آج بھی گردن میں اٹکا ہوا تھا، آدھے بال کھلے، چہرہ تھکا ہوا مگر پرسکون۔ ارتضیٰ نے پردہ ہٹا کر کچھ دیر اسے دیکھا، پھر غصے سے پردہ دوبارہ کھینچ دیا۔ یہ کیا ہے؟ کیوں ہر بار اس کا چہرہ میرے دماغ میں آ جاتا ہے؟ اس نے شیشے میں خود کو دیکھا، ایک سخت، سنجیدہ اور پتھر سا چہرہ۔ میں پگھلنے کے لیے نہیں آیا، یہ سزا ہے، سزا، اور سزا دی جاتی ہے، سہارا نہیں بنایا جاتا۔ اسے ظاہشہ کے وجود سے وحشت سی ہونے لگی تھی، وہ چاہ کر بھی اس سے نظریں نہیں چرا پا رہا تھا، اور یہی کمزوری اسے خود سے نفرت دلا رہی تھی۔ تمہیں سبق سکھانا ہوگا ظاہشہ، تمہاری خاموشی کو سزا میں بدلنا ہوگا، اس نے کمرے میں چکر لگاتے ہوئے خود سے کہا۔ اسی رات جب ظاہشہ چپ چاپ کپڑے طے کر کے کمرے میں رکھ رہی تھی، ارتضیٰ اندر آیا، اس کے چہرے پر کسی طوفان کا عکس تھا۔ تیار ہو جاؤ، کل تمہیں میرے ساتھ کہیں جانا ہے۔ ظاہشہ نے حیرانی سے اسے دیکھا اور کہا، کہاں؟ جہاں تمہارا حساب صاف ہو، مگر میں نہیں۔ خاموش، صرف اتنا سمجھ لو کہ کل تمہاری اصل حیثیت تمہیں یاد دلا دی جائے گی۔ ظاہشہ کی سانسیں رک گئیں، کیا اب کوئی نیا تانا، نیا تماشا ہونے والا ہے؟ لیکن وہ کچھ نہ بولی، خاموشی سے اگلی صبح تیار ہو گئی، سفید قمیض اور نیلی شلوار میں، سادہ مگر باوقار۔ کار طویل راستے پر دوڑ رہی تھی، دونوں خاموش تھے۔ ظاہشہ کی نظریں کھڑکی سے باہر تھیں اور ارتضیٰ کی نظریں گاڑی کے آئینے میں کبھی کبھار اس کے چہرے پر پڑتی تھی۔ آخرکار ایک ویران سنسان ساحلی سڑک پر جا کر رکی۔ سامنے ایک چھوٹا سا لکڑی کا ہٹ تھا جو سمندر کے بالکل کنارے بنا ہوا تھا، ارد گرد کوئی نہیں تھا۔ یہاں؟ ظاہشہ نے آہستہ سے پوچھا۔ ہاں، اندر چلو۔ ہٹ کی فضا میں سمندر کی نمی کھلی ہوئی تھی، ٹھنڈی ہوا اور در و دیوار سے ٹکرا کر سائیں سائیں کر رہی تھی۔ شیشے کے فرش پر قدم رکھنے سے پہلے ظاہشہ کے جسم میں لرزش دوڑ چکی تھی، آنکھوں پر باندھی گئی پٹی نے باقی حواس کو بھی تیز کر دیا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ کسی ایسی جگہ لائی جا رہی ہے جو عام نہیں، اور اس کا دل مسلسل کچھ برا ہونے کا پیغام دے رہا تھا۔ ہوا میں نمی تھی اور رات کا رنگ گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ ساحل پر بنا وہ پرانا سا ہٹ جیسے کسی راز کو چھپا رہا تھا۔ سمندر کی گرجدار لہریں قریب آ کر واپس پلٹ رہی تھیں، مگر اندر ایک اور طوفان تیار کھڑا تھا۔
ارتشا نے زائشہ کی آنکھوں سے پٹی باندھ رکھی تھی، وہ خاموشی سے اس کے پیچھے چل رہی تھی، بے خبر کہ آگے کیا ہے۔ صرف قدموں کی چاپ اور سمندر کی آواز اسے محسوس ہو رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ ارتضیٰ کی خاموشی کسی فیصلے کا پیش خیمہ ہے۔ کمرے میں داخل ہو کر ارتضیٰ نے دروازہ بند کیا اور ایک لمحے کو ساکت رہا۔ کمرہ بے حد ٹھنڈا تھا، دیواروں پر نمی اور ماحول میں ایک عجیب سی سرد مہری۔ زائشہ کے ہاتھ تھر تھرا رہے تھے اور جسم لرز رہا تھا۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ اس نے آہستہ سے کہا، پر جواب نہیں ملا۔ پھر جیسے ہی ارتضیٰ نے دھیرے سے اس کی آنکھوں سے پٹی کھولی، منظر سامنے آتے ہی زائشہ کی چیخ حلق میں اٹک گئی۔ وہ ایک شیشے کے فرش پر کھڑی تھی جو نیچے مکمل طور پر سمندر سے جڑا تھا۔ نیچے نیلگوں پانی میں بڑی بڑی مچھلیاں، شارک، آبی جانور تیر رہے تھے۔ کبھی کبھی کوئی مچھلی شیشے سے ٹکرا کر گزر جاتی۔ ہر دوسری سانس میں ایسا لگتا جیسے وہ شیشے کو چیر کر اس تک پہنچ جائے گی، جیسے بس ایک لمحے میں وہ شیشہ ٹوٹ جائے گا، وہ اس نیلے جہنم میں جا گرے گی۔ یا اللہ! اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ اس کے پاؤں جیسے زمین میں دھنسنے لگے، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ کیا ہے؟ زائشہ نے لرزتے لہجے میں پوچھا۔ دروازے کے پاس کھڑا ارتضیٰ ہاتھ باندھے ایک سرد مسکراہٹ لیے خاموشی سے اس کی چیخوں کو دیکھ رہا تھا۔ تمہارے اندر جو بچی ہے نا، اسے ڈرنا چاہیے۔ تمہیں ہر پل یہ محسوس ہونا چاہیے کہ زمین تمہارے نیچے سے نکل سکتی ہے، کیونکہ تمہیں قاتل کی بہن، اور قاتل کی بہن کو سکون کا تو کوئی حق نہیں۔ زائشہ نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا اور پھر نیچے پانی میں زور سے ٹکراتی شارک پر نگاہ ڈالی۔ اس کے قدم لرزنے لگے، آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ میں گر جاؤں گی، وہ تھر تھراتے ہوئے بولی۔ تو گر جاؤ، تمہیں ویسے بھی بچانے والا کوئی نہیں۔ ارتضیٰ کا لہجہ سخت تھا، مگر آنکھوں میں کہیں کوئی اضطراب چھپا تھا۔ آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ ارتضیٰ نے ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یہ تمہاری سزا ہے۔ تم جس گھر کی نشانی ہو، وہ گھر میرے لیے جہنم بن چکا۔ آج تم اس جہنم کی دہلیز پر کھڑی ہو۔ زائشہ نے ایک قدم پیچھے کیا، پر اس کا پاؤں پھسل گیا اور وہ گھبرا کر جھک گئی۔ دونوں ہاتھ زمین پر رکھے، آنکھوں میں دہشت بھر آئی۔ مجھے واپس لے جائیں پلیز، اس کے لبوں سے لرزتی التجا نکلی۔ ڈر لگ رہا ہے؟ لیکن تمہیں تو بہادر بننا تھا نا، تمہارے گھر والے بھی تو بہت بہادر نکلے۔ ایک جان لے لی اور دوسری ہتھیلی پر رکھ دی۔ ارتضیٰ کا لہجہ زہر سے بھرا ہوا تھا۔ زائشہ نے ہاتھ جوڑ دی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، میں صرف، وہ بولتے بولتے رو دی۔ اگلے لمحے وہ کانپتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر نیچے سے تیرتی ہوئی شارک ایک دم شیشے کے نیچے سے نکلی اور زائشہ نے گھبرا کر زور سے چیخ ماری۔ توازن کھو کر وہ تیزی سے پلٹ کر پیچھے ہٹی اور اچانک تیزی سے بھاگ کر ارتضیٰ سے آ لپٹی۔ مجھے بچا لیں پلیز، وہ اس کے سینے سے لگی، اس کے کپڑوں کو مٹھیوں میں بھینچ کر بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ ارتضیٰ کے جسم میں ایک جھٹکا لگا، وہ لمحے بھر کو ساکت ہو گیا۔ زائشہ کے نرم لرزتے وجود کی تھر تھراہٹ اس کے سینے سے گزر کر دل تک پہنچی۔ اس کی سانسیں بے ترتیب تھی اور آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے کپڑوں کو بھگونے لگے۔ یہ سب کیوں؟ زائشہ کی آواز میں رونا تھا، ٹوٹا پن تھا، بے بسی تھی۔ ارتضیٰ کا ہاتھ بے اختیار اس کی پشت پر گیا، پھر یکدم اس نے خود کو سنبھالا اور پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر زائشہ کے بازو اس کی گرد مضبوطی سے بندھے تھے۔ چھوڑو مجھے، اس نے سخت لہجے میں کہا، مگر آواز میں دراڑ تھی۔ میں بہت ڈر گئی ہوں، میں ٹوٹ جاؤں گی۔ زائشہ کی سسکیوں نے اسے مزید بے چین کر دیا۔ اس لمحے میں کچھ تھا جیسے وہ ساری نفرت، سارا غصہ، ساری انتقامی سوچیں ایک پل کو معطل ہو گئیں۔ زائشہ کی کپ کپاتی پلکیں، اس کی تھر تھراتی سانسیں اور بے اختیار لپٹنا، یہ سب کچھ ارتضیٰ کے پتھر جیسی دیواروں میں ایک شگاف ڈال رہا تھا۔ زائشہ، اس نے پہلی بار اس کا نام پکارا، وہ بھی ایسے جیسے برسوں بعد کوئی یاد آیا۔ زائشہ نے اس کے سینے میں منہ چھپا لیا، وہ بری طرح سے رو رہی تھی اور اس کی ہچکیوں نے ارتضیٰ کو بے چین کر دیا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کی کمر پر رکھا، نرمی سے تھپ تھپایا، مگر زائشہ نے اسے مزید زور سے پکڑ لیا۔ میں تنہا ہوں، میں کسی کی مجرم نہیں، مجھے صرف جینا چاہتی ہوں، وہ ہچکیوں میں بولی۔ ارتضیٰ نے نرمی سے اس کا چہرہ تھاما، آنکھیں لال، چہرہ بھیگا ہوا، سانسیں بے ترتیب۔ تم بہت ڈری ہو، اس نے مدھم لہجے میں کہا۔ ہاں بہت۔ زائشہ نے آنکھیں بند کر کے اسباق میں سر ہلایا، وہ لمحہ جیسے رک گیا۔ ارتضیٰ نے اس کے دوپٹے کو گرنے دیا جو پہلے ہی کاندھوں سے پھسل کر زمین پر پڑ چکا تھا۔ گلابی شفون کے لباس میں زائشہ کا سراپا لرزتا، سحر زدہ اور بے حس سا لگ رہا تھا۔ اس کے وجود کی حدت، اس کی قربت اور اس کا لرزنا، سب نے ارتضیٰ کے دل کی زمین کو ہلا دیا۔
وہ جو خود کو پتھر سمجھتا تھا آج پہلی بار پگھلتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، وہ دھیرے سے بولا۔ ظاہشہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، پھر مجھے تنہا نہ چھوڑے۔ ارتضیٰ نے اسے باہوں میں اٹھا لیا۔ وہ چپ چاپ اس کے سینے سے لگی رہی، جیسے وہی ایک محفوظ جگہ ہو۔ اسے ہٹ کر دوسرے کمرے میں لے آیا، جہاں بستر اور ہلکی سی روشنی تھی۔ کمرے میں مدھم پیلی روشنی پھیل رہی تھی اور باہر سمندر کی لہریں خاموشی سے سینے سے ٹکرا کر واپس جا رہی تھی۔ ہٹ کی دیواریں نیم روشنی میں چھاؤں سی بن گئی تھی۔ اس کی سانسیں ابھی تک بے ترتیب تھی، بدن ہلکے لرزتے ہوئے ٹھہرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب ارتضیٰ اس کے بالکل سامنے آ بیٹھا، اس کی آنکھوں میں اب نفرت کا کوئی عکس نہیں، صرف ایک بے قراری، ایک کشش اور ایک الجھن تھی۔ مجھے نہیں پتا یہ سب کیوں ہو رہا، اس نے دھیرے سے کہا، اور ظاہشہ کے ہاتھوں کو اپنی انگلیوں میں سمیٹ لیا۔ ظاہشہ نے کچھ نہیں کہا۔ وہ چاہتی تھی کہ ارتضیٰ کی یہ نرمی چند لمحے اور ٹھہر جائے۔ شاید یہی پل وہ تھا جہاں سے اس کے درمیان کچھ بدل سکتا تھا۔ ارتضیٰ نے اسے بستر پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے بیٹھا۔ دونوں کے درمیان خاموشی تھی مگر دلوں میں شور تھا۔ ارتضیٰ نے آہستگی سے اس کا چہرہ اپنی انگلیوں سے اوپر کیا اور جب نظریں ملیں تو سانسیں جیسے تھم سی گئی تھی۔ تم بہت خوبصورت ہو ظاہشہ، اس کی آواز میں جیسے سرگوشی تھی لیکن اثر گونج دار پیدا کیا تھا۔ ظاہشہ نے کوئی جواب نہ دیا، بس اپنی سانسوں کی لرزش سے وہ سب کچھ کہہ دیا جو الفاظ کہنے سے قاصر تھے۔ ارتضیٰ نے اس کے رخسار پر جھک کر اپنا لمس چھوڑا، وہ لمس جو نرم تھا، گرم تھا اور دل کی گہرائیوں تک اترنے والا تھا۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب آیا، اس کا دوپٹہ بستر پر گر گیا۔ ظاہشہ کی آنکھیں بند ہو گئیں، جیسے وہ خود کو اس لمس، اس قربت اور اس تعلق کے حوالے کر چکی ہوں۔ ظاہشہ نے اس کا ہاتھ تھاما اور پہلی بار خود آگے ہو کر اس کی قربت کو قبول کیا۔ وہ نہ رکی نہ ہٹی، کیونکہ اس کے دل میں کہیں یہ امید جنم لے چکی تھی کہ شاید جسم کی قربت دل کو قریب لیا۔ اس کے نازک وجود کو باہوں میں سمیٹ کر ارتضیٰ نے آہستگی سے اسے بستر پر لٹایا۔ اس کا چہرہ، اس کی گردن، اس کے کان کی پشت، وہ ہر جگہ اپنے لبوں کی حدت چھوڑتا گیا اور ظاہشہ جیسے ہر لمس پر مزید نرم اور مزید پگھلتی چلی گئی۔ میں تمہیں آج خود سے دور کہیں نہیں جانے دوں گا، اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بے قابو ہوتے ہوئے بولا تھا، اور اس لمحے ارتضیٰ نے اپنی ساری نفرت، غصہ اور انتقام کو ایک طرف رکھ دیا تھا۔ ظاہشہ اس کے لیے اب صرف ایک سزا نہیں رہی تھی، وہ ایک ضرورت بن چکی تھی، ایک سکون، ایک خالص جذبات کا مرکز۔ کمرے میں سانسوں کی آہٹ، دھڑکنوں کا شور اور لمس کی حرارت کے سوا کچھ باقی نہیں بچا۔ وہ رات مکمل ہوئی، بے لباس جذبوں کی سچائی سے اور ایک ایسی قربت سے جس نے دونوں کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ رات کی بھیگی ہوئی خاموشی میں ارتضیٰ کی آنکھیں کھلی تو وہ چند لمحے ساکت رہا۔ کمرے کی روشنی مدھم تھی اور اس کے بازوؤں میں ظاہشہ کا نرم وجود اب بھی لپٹا ہوا تھا، مگر جیسے ہی ہوش کی روشنی دماغ میں اترنے لگی تو اس کے دل پر ایک بھاری سی چٹان آن گری۔ یہ میں نے کیا کیا؟ اس کا سانس الجھنے لگا۔ رات کی شدتیں، لمحوں کی بے خودی، ظاہشہ کی معصومیت، سب ایک ساتھ یاد آنے لگا۔ اس نے خود کو اپنے جسم سے آزاد کیا، دھیرے سے بستر سے اٹھا اور باتھ روم میں جا کر نل کھول دیا۔ ٹھنڈا پانی اس کے چہرے پر پڑا تو دل کی دھڑکن اور زیادہ بے قابو ہونے لگی۔ میں اتنا کمزور کیسے ہو گیا؟ جسے سزا دینی تھی اس لمحے بھر میں اپنا لے بیٹھا، اس نے آئینے میں خود کو گھورتے ہوئے کہا۔ اس کا چہرہ شرمندگی اور غصے کا عجیب امتزاج تھا۔ وہ خود کو ملامت کر رہا تھا، خود سے بیزار تھا۔ جب وہ واپس کمرے میں آیا تو ظاہشہ اس وقت بھی نیند میں تھی، چہرے پر سکون کی ہلکی سی جھلک۔ ارتضیٰ نے اس پر ایک نظر ڈالی، دل میں کچھ پگھلنے کو تھا مگر فوراً آنکھیں پھیر لی۔ یہ کمزوری نہیں دہرانا، مجھے یاد رکھنا ہے وہ کون ہے۔ صبح جب ظاہشہ جاگی تو ارتضیٰ موجود نہیں تھا۔ وہ اٹھی، اپنے دوپٹے کو سنبھالا اور دیر تک یوں ہی بستر پر بیٹھی رہی۔ دل کسی انجانی خوشی میں بھیگا ہوا تھا۔ اس کے لبوں پر وہ پہلی سی مسکراہٹ تھی جو اندر کے یقین سے پھوٹی تھی۔ شاید اب وہ مجھے قبول کر لے گا، شاید اب میری جگہ اس کے دل میں بن چکی ہے، مگر وہ غلط تھی۔ دوپہر میں جب وہ واپس آیا تو اس کے چہرے پر وہی پرانی سختی تھی، نہ کوئی نظر، نہ کوئی نرمی۔ ظاہشہ نے دھڑکتے دل کے ساتھ سلام کیا، مگر ارتضیٰ نے سنا اور انسنا کر کے اپنی فائلیں کھول لی۔ ظاہشہ نے خود کو سنبھالتے ہوئے آہستہ سے پوچھا، آپ نے کچھ کھایا نہیں؟ میں کچھ لا دوں؟ نہیں چاہیے،
تم بس اپنے کام سے کام رکھو۔ اس کے دل پر جیسے کسی نے پتھر رکھ دیا۔ ایک رات پہلے کا وہ لمس، وہ قربت، وہ سرگوشیاں، سب کچھ جیسے ایک جھوٹ بن گیا۔ میں نے کوئی غلطی نہیں کی، وہ ہمت کر کے بولی۔ ارتضیٰ نے سرد نگاہ سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں کی ہے، تمہیں وہم ہو گیا ہے کہ سب کچھ بدل چکا ہے، مگر تم بھول رہی ہو کہ تم میرے لیے کیا ہو۔ لیکن آپ نے، اس کی آواز کانپ گئی۔ کیا؟ ایک لمحے کی کمزوری؟ وہ کچھ نہیں تھا عائشہ، میں نے تمہیں وہ عزت نہیں دی جس کا تم نے خواب دیکھ لیا۔ عائشہ کی آنکھیں چھلک گئی، وہ پیچھے ہٹی، جیسے الفاظ نے اسے جوتے کی طرح جام مارا۔ دل کی ساری امیدیں ایک پل میں بکھر گئیں۔ وہ کمرے سے نکل گئی اور صحن کے ایک کونے میں جا بیٹھی۔ آنکھوں سے بہتے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ یہ شخص آخر اتنا ظالم کیسے ہو سکتا تھا؟ اندر کچھ ٹوٹنے لگا تھا۔ اس کا ضبط، اس کا یقین، اس کی وہ نرم خواہش جو اس کے دل کے سب سے پوشیدہ گوشے میں تھی۔ وہ دونوں گھر واپس آ چکے تھے۔ اگلے چند دنوں میں مرتضیٰ کا رویہ بھی سخت ہو گیا تھا۔ وہ عائشہ کو نظر انداز کرتا، بات بات پر طنز کرتا اور اسے اس کی حیثیت یاد دلاتا۔ بیوی مت سمجھنا خود کو، تم صرف وہی ہو جو مجبوری میں لائی گئی۔ جس رات تم نے مجھے اپنایا وہ کیا تھا؟ ایک دن عائشہ نے سوال کیا۔ غلطی؟ صرف ایک لفظ بولا گیا، مگر وہ ایک تلوار کی طرح اس کے دل میں پیوست ہو گیا۔ عائشہ چپ ہو گئی، بالکل خاموش۔ اس کے اندر اب کوئی فریاد نہ رہی تھی۔ اس نے بولنا چھوڑ دیا، سوال کرنا چھوڑ دیا، خواب دیکھنا چھوڑ دیا۔ رات کو وہ الگ بستر پر سوتی اور دن میں اپنے وجود کو چھپا کر رکھتی۔ اس کے لبوں پر اب صرف خاموشی تھی، آنکھوں میں وہ نمی جو روز کسی نہ کسی پل بہہ نکلتی تھی۔ ایک دن جب وہ قرآن کی تلاوت کر رہی تھی تو اس کی ساس نے آ کر طنزیہ لہجے میں کہا، اب اللہ کو یاد کرنے لگی ہو؟ بہت دیر کر دی ہے بی بی۔ عائشہ نے کچھ نہ کہا، وہ جانتی تھی اب اسے کوئی نہیں سمجھے۔ اب صرف ایک ہی سہارا بچا تھا، رب۔ اندر ہی اندر وہ روز دعائیں مانگتی، یا اللہ اگر یہ میری آزمائش ہے تو مجھے اور مضبوط بنا، لیکن اگر یہ انجام ہے تو مجھے ہارنے سے بچا۔ اور دوسری طرف ارتضیٰ، وہ جیتنے کے باوجود ہار رہا تھا۔ عائشہ کی خاموشی اسے کاٹنے لگی تھی، اس کے لبوں کی تھر تھراہٹ، آنکھوں کی نمی، ہر چیز اس پر اثر ڈالنے لگی تھی، مگر وہ اسے تسلیم نہ کرتا، خود سے بھی نہیں۔ مجھے اس سے دور رہنا، بہت دور، وہ بار بار خود کو یاد دلاتا، لیکن وہ جانتا نہیں تھا کہ دل جتنا دبایا جائے اتنا ہی ابھرتا ہے۔ اور عائشہ کی خاموشی اب ارتضیٰ کی بے چینی میں بدلنے والی تھی۔ گھر کی فضا ان دنوں عجیب سی ہو چکی تھی، خاموشی گہری تھی اور بے چینی سب چہروں پر تیر رہی تھی۔ عائشہ نے کئی بار محسوس کیا کہ کچھ ہونے والا، کچھ ایسا جس نے گھر کے اندر ایک اندیکھا بوجھ پیدا کر دیا ہے۔ ساس اور ارتضیٰ کے درمیان متھن سرگوشیاں، ملازموں کے چہروں پر چھپائی گئی حیرانی، سب کچھ غیر معمولی سا لگ رہا تھا۔ پھر ایک دن جیسے سارا راز اچانک سامنے آ گیا۔ دوپہر کے وقت دروازہ کھلا اور اندر وہ قدم رکھے گئے جن کی چاپ ارتضیٰ کئی ماہ سے تلاش کر رہا تھا۔ لمبا قد، جھکا سا بدن اور آنکھوں میں الجھن، اصفہان حسن واپس آ چکا تھا۔ عائشہ اس وقت صحن میں پودوں کو پانی دے رہے تھے۔ جیسے اس نے دیکھا ہاتھ سے پائپ چھوٹ گیا، آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور دل کی دھڑکن رک سی گئی۔ اصفہان اس کے لبوں سے نکلا جسے ہوا بھی سننا چاہتی ہو، مگر ارتضیٰ کا چہرہ پتھر کی طرح سخت ہو چکا تھا۔ وہ اندر سے دہکنے لگا جیسے سالوں کی آگ ایک پل میں بھڑک اٹھی ہو۔ تم زندہ ہو؟ وہ تیزی سے اس کے قریب آیا۔ اصفہان نے چونک کر اسے دیکھا۔ مجھے یاد نہیں کہ تم کون ہو؟ کیا بکواس ہے یہ؟ ارتضیٰ دھاڑا۔ یاد نہیں؟ یا پھر نیا کھیل شروع کیا ہے؟ عائشہ بیچ میں آنا چاہتی تھی، مگر ارتضیٰ کے چہرے پر پھیلی وحشت نے اسے روک دیا۔ اصفہان کی حالت واقعی کمزور لگ رہی تھی۔ اس کے ماتھے پر پرانی چوٹ کا نشان تھا، قدموں میں لڑکھڑاہٹ اور آنکھوں میں گم شدہ پن۔ راحیلہ پیچھے سے آئی اور بیٹے کو گلے لگا لیا۔ میرے بچے، تم کہاں تھے؟ مجھے کچھ نہیں یاد، صرف اتنا پتا ہے کہ میں کسی ہسپتال میں تھا۔ لوگ کہتے تھے مجھے کسی نے وہاں بے ہوشی کی حالت میں پایا، سر پر چوٹ آئی ہے۔
आहिस्ता आहिस्ता होश आया, पर नाम जगह सब भूल चुका था। इर्तिजा की मुट्ठियां सख्ती से बंद हो गई। ये सब ड्रामा है, बहुत महारत से किया है, पर अब मैं धोखा खाने वाला नहीं। जायशा कुछ बोलने ही वाली थी कि इर्तिजा वहां से पलटकर तेज कदमों से अपने कमरे में चला गया। शाम में वो खामोशी से किसी से फोन पर बात कर रहा था, तहकीकाती एजेंसी के आदमी से जो अस्फहान के बारे में मुकम्मल छानबीन कर रहे थे। 2 दिन बाद रिपोर्ट सामने आ गई। हादसा अहमद की फास्ट ड्राइविंग की वजह से पेश आया। गाड़ी सड़क पर काबू खोने के बाद खाई में गिरी। जब तलाश की गई, अहमद की लाश तो मिली, लेकिन अस्फहान एक तरफ झाड़ियों में गिरा पड़ा था। 2 दिन बाद किसी चरवाहे ने उसे देखा और अस्पताल पहुंचाया। चोट शदीद थी और वो कुछ अरसे के लिए अपनी याददाश्त खो बैठा था। फाइल बंद करते हुए इर्तिजा की आंखों में पछतावे की एक झलक नमूदार हुई। वो सोफे पर बैठा देर तक चुप रहा। फिर उसने अपनी माँ को बुलाया, जो अब भी सदमे में थी। अम्मी, हमने जायशा के साथ ज्यादती की। मैंने उसे मुजरिम समझकर अजियत दी, धुतकारा, और वो सब कुछ जो उसे सहना नहीं चाहिए था। राहीला ने सर झुका लिया। मैंने कभी उसे बेटी नहीं माना। वो तो मेरी बहू थी, मगर हमने उसे नौकरानी से बदतर सलूक किया। उसी लम्हे दरवाजे के पीछे खड़ी जायशा की दुनिया जैसे रुक गई। हर लफ्ज, हर सच उसके अंदर पैवस्त होता गया। इर्तिजा के मुंह से निकला हर जुमला उसे जख्मी करता गया। वो न चीखी न बोली, सिर्फ चुपचाप पलटी और अपने कमरे में गई। बैग निकाला, कपड़े रखे और दुपट्टा ओढ़कर दरवाजा खोल दिया। घर की दहलीज पार करते वक्त उसकी आंखों में नमी थी, जो टपकी नहीं, मगर अंदर सब कुछ धो गई। किसी ने उसे जाते नहीं देखा और न रोका। जब इर्तिजा को खबर मिली, वो कमरे से निकला, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वो चली गई। उसकी आवाज़ कांप गई। मुलाजमों ने नजरें झुकाई। जी, वो कुछ कहे बगैर चली गई। कहाँ गई? उसने पूछा। नहीं मालूम, शायद दारुल अमान। इर्तिजा ने दीवार का सहारा लिया। दिल की धड़कन जैसे रुक गई। उसने सोचा, वो तो मजलूम थी, वो तो मोहब्बत की भीख मांगती रही, और मैंने सिर्फ नफरत दी। और अब वही वजूद हमेशा के लिए मुझसे छिन चुका था, और ये सजा, शायद उसके लिए ये सबसे बड़ी सजा थी। शाम के वक्त समंदर की हवा में अजीब सी थकन और खालीपन था, जैसे हर लहर इर्तिजा के दिल पर एक और सरहद लगा रही हो। वो कार में बैठा मुसलसल रास्ता तक रहा था। हर सड़क, हर मोड़, हर इशारा जैसे उसे जायशा के करीब ले जा रहा है। ये शायद उसकी गैर मौजूदगी को मजीद गहरा कर रहा हो। चंद राब्तों, चंद तलाशियों के बाद बिलाखिर उसकी मौजूदगी की खबर एक दारुल अमान से मिली। दिल धड़कने लगा, हाथ कांपने लगा, आंखों में वो मंजर उभरने लगा जहां वो पिछली बार उसके सामने थी, सिसकती, लरसती, खुद को उसके हवाले करती, और वो एक बेरहम दीवार की तरह बेहिस खड़ा रहा। दारुल अमान का दरवाजा खुला और एक समाजी कारकुन उसे अंदर ले गया। सादा सा कमरा, चंद खवातीन और एक खामोशी जो अंदर से चीख रही थी। फिर एक दरवाजा खुला और जायशा अंदर दाखिल हुई। इर्तिजा का दिल जैसे सांस लेना भूल गया। जायशा के चेहरे पर वही सादगी, वही खामोशी, मगर अब एक नई मजबूती भी थी। आंखों में शिकवा नहीं था, लेकिन खालीपन जरूर था। जायशा, वो आहिस्ता से बोला। जायशा ने नजरें मिलाई, पर लब बंद रहे। मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें लेने आया। मैं सब कुछ जान चुका हूँ। तुम बेकसूर थी। तुम पर जो भी गुजरी वो बहुत देर हो चुकी है इर्तिजा हसन। जायशा की आवाज़ नरम थी, मगर उसमें वो दराड़ नहीं थी जो कभी हुआ करती थी। मैं अब वहां नहीं लौट सकती जहां मुझे सिर्फ मुजरिम समझा गया। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इर्तिजा ने भर्राई हुई आवाज में कहा। जायशा ने नजरें झुका ली। मोहब्बत जिसने मुझे तोहफे में दर्द, जिल्लत और तजलील दी। मैं बदल गया हूँ। मैं भी, उसने मुख्तसर जवाब दिया। इर्तिजा के पास कहने को बहुत कुछ था, मगर वो जानता था जायशा ने उसके दिल की खिड़की ही बंद कर दी, जो कभी सिर्फ उसके लिए खुली थी। वो बोझल कदमों से बाहर निकला। दिल में एक खलिश थी, एक पछतावा लिए। अगला कदम राहीला के घर की तरफ था। उम्मीद थी कि शायद वो लोग जायशा को मनाने में मदद करेंगे, मगर जो मंजर वहां उसका मुंतजर था वो तो उसकी सोच से कहीं ज्यादा तल्ख था।
راہیلا نے دروازے پر دیکھا تو آنکھوں میں ناگواری ابھری۔ تم یہاں؟ میں عائشہ کو واپس لانا چاہتا ہوں، آپ سے درخواست ہے کہ اس سے بات کریں۔ راہیلا کے قہقہے نے ارتضی کو چونکا دیا۔ اس لڑکی کے لیے جو ہمارے لیے صرف بوجھ تھی، جسے ہم نے صرف اس لیے پالا کہ مرے ہوئے شوہر کی آخری نشانی تھی، وہ تمہاری بیٹی ہے؟ نہیں، سوتیلی تھی، میری نہیں تھی کبھی۔ ارتضی کا دل دھک سے رہ گیا۔ تو تم لوگوں نے صرف استعمال کیا اسے؟ اور کیا کرتے؟ گھر کے کام بھی کسی نے تو کرنے ہی تھے، مفت کی ملازمہ تھی، بس یہی حیثیت تھی اس کی۔ پیچھے سے نرما کی آواز آئی۔ جانے تو بھائی، وہ تو شروع ہی سے منحوس تھی، اماں کا سکھ چین چھین کر آئی تھی۔ ہم تو چاہتے تھے کہ وہ کہیں بھیج دی جائے، اور بھیج دیا گیا تمہارے پاس۔ ارتضی کے اندر ایک زلزلہ آ گیا، آنکھوں کے سامنے وہ تمام منظر گھومنے لگا۔ عائشہ کا جھکا ہوا چہرہ، اس کے کپ کپاتے ہاتھ اور اس کی راتوں کی سسکیاں۔ تو تم لوگ سوتیلے تھے؟ وہ گویا خود سے پوچھ رہا تھا۔ ہاں، اور ہم پر کوئی احسان نہیں کیا تھا اس نے۔ یہ سنتے ہی ارتضی کا وجود کانپ اٹھا۔ اس نے دروازے سے ہٹ کر آنکھیں بند کی، جیسے یہ سب سننے سے انکار کر رہا ہو۔ پیچھے سے آہٹ آئی۔ ایک عمر رسیدہ ملازمہ جس نے دروازے کے کونے سے جھانکا۔ صاحب جی، اگر اجازت ہو تو کچھ کہوں؟ ارتضی نے اس بات میں سر ہلایا۔ بی بی جی عائشہ بہت چھوٹی عمر سے اس گھر میں ظلم سہتی آئی ہے۔ اسکول سے آ کر روٹی پکاتی، بھائیوں کی چپل سنبھالتی اور ماں کے تھپڑ کھاتی۔ عید پر نئے کپڑے صرف دوسروں کے ہوتے، وہ بس خاموشی سے پرانے کپڑوں کو سلائی کر کے پہنتی۔ کیوں نہیں بتایا اس نے کسی کو؟ ارتضی کی آواز لڑکھڑا گئی۔ کسے بتاتی صاحب؟ آپ جیسے لوگوں سے تو اس نے امید کی تھی، پر آپ نے بھی… ملازمہ کی بات ادھوری رہ گئی، کیونکہ ارتضی کی آنکھوں سے بہنے والا پہلا آنسو اس کی مکمل گواہی بن چکا تھا۔ وہ چپ چاپ دروازے سے ہٹا، گاڑی میں بیٹھا اور اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا۔ میں نے اس لڑکی کی روح کو رون دیا۔ وہ جو سب سہ کر بھی محبت کا خواب دیکھتی رہی، میں نے اسے اس خواب کا مجرم بنا دیا۔ دل میں ایک کسک اٹھی۔ دن کے اجالے میں چھپی وہ کالی شام جس دن عائشہ اس کی زندگی سے چلی گئی، ارتضی حسن کو آج بھی سانس لینے نہیں دیتی تھی۔ ہر لمحہ جیسے اس کی گردن پر ایک بوجھ بن چکا تھا۔ وہ کئی راتیں آنکھیں موندے یہ سوچتے گزارتا رہا کہ عائشہ نے اگر کبھی لوٹنے کا فیصلہ نہ کیا تو، اگر اس نے اس بار واقعی خود کو اس سے الگ کر لیا تو۔ لیکن اب وہ خود کو روکنے نہیں والا تھا۔ وہ ایک بار پھر دارالامان کے باہر کھڑا تھا، مگر اس بار اس کی آنکھوں میں غرور نہیں، عاجزی تھی۔ دروازہ کھلا اور عائشہ سفید لباس میں پرسکون چہرے کے ساتھ سامنے آئی۔ وہ کچھ لمحے ارتضی کو دیکھتی رہی، اس کی نظریں نیچی تھیں اور ہاتھوں میں لرزش۔ عائشہ، اس کی آواز میں لرزش تھی جسے سینے سے نکلی، لبوں سے نہیں۔ عائشہ چپ رہی، چہرے پر وہی سنجیدگی، وہی تھکاوٹ، مگر اب وہ کمزور نہیں لگتی تھی۔ میں کچھ کہنے آیا، آخری بار شاید۔ ارتضی نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ تم چاہو تو واپس چلی جانا، پر بس ایک بار میری بات سن لو۔ عائشہ نے پلکیں جھپکائیں، پھر دھیرے سے اس بات میں سر ہلایا۔ میں نے تمہیں توڑا عائشہ، تمہاری محبت، تمہاری امید، تمہارا اعتبار سب رون دیا۔ تمہاری خاموشی کو کمزوری سمجھا، تمہارے صبر کو بزدلی، مگر حقیقت یہ ہے کہ تم مجھ سے زیادہ بہادر تھی، زیادہ مضبوط۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا، آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ میں تم سے صرف معافی مانگنے نہیں آیا، میں تم سے تمہارا حق واپس لینے آیا ہوں، جو چھین لیا وہ لوٹانے آیا ہوں۔ عائشہ کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ وہ لمحہ جو اس نے کئی بار تخیلات میں دیکھا تھا، آج حقیقت بن کر سامنے تھا۔ میں نے تم سے پھر سے ایک رشتہ مانگتا ہوں، جو اس بار صرف محبت پر مبنی ہوگا، نہ بدلہ، نہ غصہ، نہ انا، صرف تم اور میں۔ عائشہ کے لب کپ کپائے۔ اور اگر میں نہ مانوں تو عمر بھر خود کو مجرم مان کر جیوں گا، لیکن تمہیں آزاد رکھوں گا۔ عائشہ نے کچھ لمحے اسے دیکھا، پھر خاموشی سے ہاتھ بڑھایا اور اسے تھام لیا۔ چلو گھر چلیں، اس نے کہا۔ ارتضی نے آنکھوں میں نمی لیے سر ہلایا، اور پہلی بار وہ عائشہ کو دل سے سینے سے لگا پایا۔ واپسی کی راہ خاموش تھی، مگر دل کی دھڑکنیں شور کر رہی تھی۔ گھر پہنچنے پر ارتضی کی ماں دروازے پر ہی کھڑی تھی، چہرے پر شرمندگی اور محبت کا امتزاج تھا۔ بیٹی، میں نے بہت دیر کر دی، مگر اب شاید تلافی ممکن ہے۔ عائشہ نے جھک کر ان کے قدموں کو چھوا۔ آپ کی بیٹی بن کر آنا چاہتی ہوں، بہو بن کر نہیں۔ راہیلا نے اسے گلے لگا لیا۔ کچھ دن بعد عائشہ نے
چکر اور کمزوری کی شکایت کی۔ ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا تو خبر ملی کہ عائشہ ماں بننے والی ہے۔ جیسے ہی ارتضیٰ نے سنا تو اس کی آنکھوں میں خوشی چھلک گئی۔ وہ عائشہ کے پاس آیا، ہاتھ تھاما اور بولا، میری دنیا لوٹ آئی ہے۔ عائشہ کی پلکوں سے ایک آنسو بہا، مگر اس بار وہ خوشی کا تھا۔ گھر میں نرمی آ گئی۔ ارتضیٰ ہر لمحے عائشہ کا خیال رکھتا، اس کی پسند کی چیزیں لا کر دیتا، اس کے پیروں کو دبانے میں جھجک محسوس نہ کرتا۔ اسے اب پتہ چل چکا تھا کہ رشتہ صرف اختیار کا نام نہیں، بلکہ احساس، اعتبار اور نرمی کا ہے۔ ساس اب عائشہ کو بہو نہیں بیٹی سمجھنے لگی تھی۔ نرما جو پہلے زہر اگلتی تھی، اب ہر صبح اس کے لیے دودھ اور بادام لے کر آتی اور کہتی، بھابھی آپ کے ہاتھ کی چائے کے بغیر دن نہیں چلتا۔ عائشہ حیران بھی تھی، خوش بھی۔ زخم جو برسوں پرانے تھے اب دھیرے دھیرے بھرنے لگے۔ ایک شام ارتضیٰ نے اسے چھت پر بلایا۔ چاندنی رات تھی، ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ ایک میز پر پھولوں کا گلدستہ اور عائشہ کی پسندیدہ کھیر رکھی تھی۔ کیا یہ سب؟ عائشہ نے حیرت سے پوچھا۔ ایک نئی شروعات، تم نے میرے ہاتھ میں ہاتھ دیا، میری معافی قبول کی، اور اب مجھے موقع دو کہ میں ہر لمحے تمہاری محبت کا قرض چکاؤں۔ عائشہ نے ہاتھ تھاما، آنکھوں میں نمی کے ساتھ مسکرائی۔ شاید میں بھی اسی دن کے انتظار میں تھی جب کوئی میرا ہو جائے، صرف میرا۔ چاندنی رات، مسکراہٹوں کی خوشبو اور ان کے درمیان وہ خاموشی تھی جو اب لفظوں کی محتاج نہیں رہی تھی۔ عائشہ اور ارتضیٰ کا رشتہ اب مکمل ہو چکا تھا، ایسا مکمل جیسے طوفان کے بعد آنے والی پہلی